کے جگر سے شبیر مدینے کی طرف دیکھ رہے ہیں کس طرح سے رب تمہارا لے جاتے میدان میں نارا گیا ہم شکل پیغمبر بے چین ہے تیرے میں بہت مادر رکھ گئے کہتے تھے جوالا تیرا شیط طرف گئے وہ خون میں لب رہے جگر دیکھ رہے ہیں شبیر مدینے کی طرف دیکھ رہے ہیں برچی کی انی اکبر کے جگر سے شبیر مدینے کی طرف دیکھ رہے ہیں غربت ہے ضعیفی ہے قیامت ہے منظر سینے پہ سنا تھا کہ میرا سو گیا اکبر تلاش جوار نہ کوئی نان تو یا بھائی تنہا اٹھا ہوں گا جرا لاش میں کیوں پہ خیموں کی طرف تھا میں کمر دیکھ رہے ہیں شبیر مدینے کی طرف دیکھ رہے ہیں برچی کی علی